السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سب دوست محبت سے درود پاک پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لائق ست عظيم التكريم، حضرات علماء کرام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستو، بھائیو، اور میری اس گفتگو کو سننے والی پردہ نشین مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، اس اجتماع کا مقدس عنوان قرآن و سنت کانفرنس کے عنوان سے معنون ہے. ایمان فاؤنڈیشن کے لندن کے زیر اہتمام یہ پروگرام اور یہ تقریب منعقد ہے. مجھ سے پہلے ہمارے قافلہ کے سالار حضرت اقدس قاری تصور الحق صاحب مدنی، جن کی دعوت پر یہ پورا قافلہ پاکستان، ہندوستان اور مختلف ممالک سے یہاں برطانیہ میں آیا، برمنگم میں ہونے والی سیرت کانفرنس سے اب تک بالتسلسل بہت سارے اجتماعات منعقد ہوئے اور اس کے بہت سارے فوائد و ثمرات ہمارے سامنے آئے. قرآن و سنت، ان دو لفظوں پر مختصر اپنی طرف سے کوشش کروں گا کہ چند منٹوں میں بات کو سمیٹوں، لیکن میری بڑی وہی کمزوری ہے کہ مجھے 8-10 منٹ کی گفتگو کرنے کا سلیقہ سیکھنا پڑے گا ابھی کہ وہ کیسے کی جاتی ہے. کہ موضوع اتنا اہم ہو اور آدمی کو کہا جائے کہ 10 منٹ میں بات کریں، وہ ٹھیک ہے. مولانا ممتاز الحق، ان کا نام ہے بھائی، وہ قلعہ و دلہ والے لوگ ہیں، لیکن بہرحال اچھی عظمت ہے اور یہ خوبی کی بات ہے. یاد رکھیے کہ ہدایت کا سرچشمہ قرآن ہے. مجھ سے پہلے حضرت قاری صاحب نے اس پر بڑی خوبصورت گفتگو کی، میں اسے نہیں دہراتا. سوال یہ ہے کہ قرآن کے ہوتے ہوئے سنت کی کیا ضرورت ہے؟ جب اللہ کا قرآن موجود ہے اور بہت سارے لوگ دنیا میں اہل قرآن ہیں اور وہ یہی کہتے ہیں جی ہم قرآن کو مانتے ہیں اور کسی چیز کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، تو یہ قرآن و سنت کیا ہے؟ پھر سنت کی کیا ضرورت ہے؟ تو یاد رکھیے، قرآن کلام الہی ہے اور وحی ربانی ہے، اللہ نے اتارا ہے. ہم مخلوق ہیں، وہ خالق ہے. ہم مملوک ہیں، وہ مالک ہے. ہم بندے ہیں، وہ داتا ہے. ہم فانی ہیں، وہ باقی ہے. ہم میں یہ صلاحیت نہیں کہ ہم اس کے کلام کو سمجھ سکیں، ہم اس کو اپنے دل دماغ میں جگہ دے سکیں، ہم اس کے جو منشأ ربانی ہے اس کو سمجھ کر اس کے مطابق کام کر سکیں. انسانوں میں یہ صلاحیت نہیں، فانی میں صلاحیت نہیں کہ باقی کے کلام کو سمجھے، عاجز میں طاقت نہیں کہ قادر کے کلام کو سمجھے، انسان کو طاقت نہیں کہ رحمان کے کلام کو سمجھے. اس لیے ضرورت ہے ایک ایسی ہستی کی جو اپنی زندگی سے قرآن کا مفہوم ہمیں سمجھائے، اور وہ زندگی آمنا کے لال، صاحب جمال و کمال، محبوب ذوالجلال، سیدنا محمد الرسول اللہ، سب کہیے صلی اللہ علیہ وسلم اونچے مان سکے، صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. قرآن وحی ہے اور حضور صاحب وحی ہیں. وحی کو وحی والا تو سمجھا سکتا ہے، وحی کو وہم والا نہیں سمجھ سکتا. میں اور آپ، ہم سب لوگ وہم کے مریض لوگ ہیں. میں اس کی بہت ساری مثالیں دیتا رہتا ہوں. ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں. ایک آدمی مر گیا ہے اور یقین ہے کہ یہ مرا پڑا ہے، آنکھیں پتھرا گئی ہیں، نبضیں رک گئی ہیں، جسم ٹھنڈا ہو گیا ہے، روح نکل گئی ہے، لیکن کسی زندہ کو کہو رات کو اس پر اکیلے بیٹھا رہے مردے پر، وہ آدمی بیٹھے گا؟ بولو بھائی زور سے پہنے. کیوں؟
اس لیے کہ اس کو یہ وہم ہے کہیں یہ اٹھ کے نہ بیٹھ جائے. ہاں ہاں ہنسنے کی بات نہیں, بات سمجھیں. اب یہ وہم یقین پر بھی غالب آ جاتا ہے کہ آدمی کا یقین, حالانکہ یقین ہے مر گیا, وہم ہے کہ اٹھ جائے گا, تو یہ وہم کا بدھو اور پاگل وحی الہی کو کیسے سمجھ سکتا ہے؟ اس لیے وحی کو صاحب وحی یعنی نبی سمجھا سکتا ہے, اور پیغمبر جو کہیں سمجھائیں کر کے دکھائیں عملی نمونہ پیش کریں اسی کو سنت کہا جاتا ہے. اس لیے قرآن کو سمجھنے کے لیے سنت کی ضرورت ہے. لیکن میں یہاں ایک بات اور چھوٹی سی مختصر عرض کرنا چاہتا ہوں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ قرآن و حدیث عنوان ہوتا کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث رسول کی ضرورت ہے, اس لیے کہ حدیث کے ذخیرے میں بڑی وسعت ہے. محدثین کو اللہ کروڑوں جزا عطا فرمائے. مجھ سے پہلے ایک عالم انگلش میں بڑی خوبصورت گفتگو کر رہے تھے اور میں اس کو پوری سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا. کمال کر دیا محدثین نے کہ حضور کا ہر فرمان جمع کیا, صرف پیغمبر نے جو کہا وہ جمع کیا, جو کیا وہ جمع کیا, جو نبی کے سامنے ہوا وہ جمع کیا, حتیٰ کہ حضور کے صحابہ کے فرمودات کو جمع کر کے اس کو بھی حدیث کے ذخیرے میں سمو دیا گیا, اور پھر قولی حدیثیں, فعلی حدیثیں, یہ تکراری حدیثیں انتہا کر دی محدثین نے. اللہ ان پر کروڑوں رحمتیں نازل کرے. وہ لوگ نہ ہوتے, بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ نسائی, یہ لوگ نہ ہوتے, ہمیں یہ علم موصول نہ ہوتا, حدیث ذخیرہ حدیث ہمارے پاس نہ ہوتا. یہ ان سب کی مہربانی ہے اور ان کی محنتیں ہیں کہ آج ہمارے پاس یہ علم نبوت موجود ہے. لیکن قرآن کو سمجھنے کا ذریعہ نبی کی سنت ہے. میری بات کو غور سے سمجھنا. قرآن کو سمجھنے کا ذریعہ سارے کہیں حضور کی سنت ہے. کیسے؟ کہ جتنا ذخیرہ حدیث ہے اللہ کے نبی جس پر وحی اتری ہے, وہ صاحب وحی نبی, اس کا ہر عمل اس قابل یوں نہیں کہ ہم اس کی اتباع کریں, اس لیے کہ اس میں بہت سارے اعمال ایسے ہیں جو پیغمبر کی خصوصیات ہوتی ہیں. یعنی جتنے معجزات ہیں یہ نبی کی خصوصیت ہے. مثلا حضور نے چاند کو یوں ٹکڑے کیا, عام آدمی کوئی کر سکتا ہے؟ زور سے بولو, حضور کی کیا ہے خصوصیت؟ سارے کہو. اب یہ بات حدیث میں ہے. کہہ تو کس میں ہے؟ حدیث میں ہے کہ حضور نے چاند ٹکڑے کیا. لیکن یہ سنت نہیں کہ ہر آدمی کہے چونکہ حدیث میں ہے میں بھی ٹکڑے کرتا ہوں. میں ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے. ایسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں بہت ساری باتیں. اللہ کے نبی مسجد میں تشریف لائے, امبا عائشہ صدیقہ کہتی ہے رات کو آرام فرما ہے, صبح اٹھے ہیں, آپ کا وہ ماحول نہیں. اس زمانے میں لوگ گھروں سے وضو کر کے آتے تھے, آپ وضو آپ نے گھر میں کیا نہیں, سیدھا مسجد میں تشریف لائے اور آ کر مسلح پہ کھڑے ہو کے صحابہ کو نماز پڑھا دی. اب یہ روایت حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. حضرت شیخ الحدیث مولانا فضل الرحمان صاحب بیٹھے ہیں. اللہ کے نبی کا یہ عمل درست ہے, کتابوں میں ہے, انکار نہیں ہے. حضور نے وضو نہیں کیا, نماز ہو گئی, صحابہ پوچھنے لگے. اما بلکہ گھر جب حضور گئے تو اما نے کہا محبوب آپ بھول گئے یا حکم بدلا؟ فرمایا نہ بھولا نہ حکم بدلا. کہا نہیں, دو میں سے کوئی ایک بات تو ہے, یا آپ بھولے ہیں یا اللہ کا حکم بدل گیا ہے. آپ روزانہ وضو کر کے جاتے تھے, آج آپ نے وضو نہیں فرمایا. فرمایا ایک مسئلہ سمجھانا تھا. کیا؟ وہ یہ کہ تم پر تم سوتے ہو, تمہاری نیند ناقض وضو ہے. نبی جب سوتا ہے تو تناب عینایا ولا ینام قلبی, میری آنکھیں سوتی ہیں, دل خدا کی یاد میں جاگتا رہتا ہے. یہ نبی کی خصوصیت ہے. میں نے اس لیے نماز پڑھائی کہ میرا وضو خطا نہیں ہوا. اب کوئی جاہل یہ کہے کہ میں تو صرف حدیث پر عمل کرتا ہوں, حضور نے بغیر وضو کے نماز پڑھائی, نیند سے اٹھے آپ نے وضو نہیں کیا, میں بھی ایسے پڑھاؤں گا, تو حضرت شیخ الحدیث مولانا خیری, حضرت قاری صاحب, مولانا غلام یاسین صاحب, حضرت علامہ صاحب, بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں, ان علماء سے تحقیق کر لو, اگر بغیر وضو کے اس نے سجدہ دیا تو کافر ہو جائے, حالانکہ وہ حدیث پر عمل کر رہا ہے. اس لیے کہ یہ ساری حدیثیں سنت کے درجے کی نہیں. سنت اس عمل کو کہتے ہیں جو امت میں تواتر کے ساتھ چلے. اب وقت بالکل محدود ہے, مجھے انہوں نے کہا تھا 10 منٹ میں بات آپ نے سمیٹنی ہے, اب وہ میں سمیٹ نہیں رہا, لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ اس کی ایک آدھ بات آپ کے سامنے اور عرض کر دوں. پوری توجہ میری طرف کریں. اللہ کے نبی کی یہ خصوصیات اس لیے ہیں
کہ حضور انسانوں میں سے انسان ہے، انسانوں جیسے انسان نہیں. پسینہ اس لیے آیا کہ انسانوں میں سے ہیں. ہر آدمی کے پسینے میں بدبو، نبی کے پسینے میں کستوری سے زیادہ خوشبو اس لیے ہے کہ انسانوں جیسے نہیں. رات کو سوئے اس لیے کہ انسانوں میں سے ہیں. تم بھی سوتے ہو، حضور بھی سوئے ہیں. حضور جبریل کی طرح فرشتے تو نہیں کہ نہ سوئیں، انسانوں میں ہے اس لیے سوئے. لیکن ہر سونے والے کا وضو ختم. نبی سو کر اٹھے ہیں، وضو میں فرق نہیں آیا کہ تیری میری آنکھ بھی سوتی ہے، دل بھی غافل ہوتا ہے. نبی کی نگاہ سوتی ہے، دل خدا کی یاد میں جاگتا ہے. اب بات کو آگے سمجھیے. اب یہ کیسے پتا چلے کہ ان میں سے کون سا نبی کا عمل امت کی ضرورت ہے اور امت کے لیے نمونہ ہے؟ چونکہ ساری باتیں حدیث میں ہیں، آپ کے افعال بھی حدیث میں، اقوال بھی حدیث میں، تکرار بھی حدیث میں، حضور کے معجزات بھی حدیث میں، خصوصیات بھی حدیث میں، تفردات بھی حدیث میں، سب حدیث میں موجود ہے. اب یہ کیسے پتا چلے کہ ان میں سنت عمل کون سا ہے؟ تو اس کا معیار حضور نے ایک سکھایا. توجہ خدا کریے، فرمایا میری حدیث کو سمجھنے کے لیے میرے یاروں کے عمل کو دیکھا. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، جو کام میں کروں میرے بعد میرے یہ یار کرے، اس کو تم دین سمجھنا اور سنت سمجھنا. میں کروں یہ نہ کرے تو اسے دین نہ سمجھنا. وہ میری خصوصیت ہوگی، امت کی ضرورت نہیں ہوگی. اب اس بات کو میں تھوڑا سا یوں کہتا ہوں، توجہ کریں تو بات سمجھ آئے گی. خلفاء راشدین جو عمل کریں گے وہ حضور کی عمل کی نشاندہی ہوگی. مثلا یہ رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، کون سا مہینہ؟ اس میں ہم سب روزہ بھی رکھیں گے، تراویح بھی پڑھیں گے. کیا کریں گے بھائی؟ تراویح پڑھیں گے. اب یہ جو تراویح پڑھیں گے، پورا مہینہ پڑھیں گے یا تین دن؟ حدیث میں تین دن کا ذکر ہے، حضور نے باجماعت صرف تین دن پڑھی. تو ہم سنت پورا مہینہ سمجھتے ہیں یا تین دن؟ یہ عمل خلفاء نے بتایا ہے، حضرت عمر نے بتایا ہے. اسی طریقے سے 20 رکعت باجماعت اہتمام سے قرآن کی تلاوت بالترتیب الحمد سے والناس تک، یہ صحابہ کا عمل ہے. تو نبی کی سنت کو سمجھنے کا ذریعہ حضور کے صحابہ. اب پورا مہینہ پڑھو، سارا قرآن پڑھو، باجماعت پڑھو، بالترتیب پڑھو، تو سمجھ لو کہ تم نے حضور کی سنت کو زندہ کیا ہے. ایسے ہی جمعہ کی اذان ایک دیتے ہو یا دو؟ سارے بولو دو. یہ دوسری اذان حضرت عثمان نے شروع کی تھی. اب یہ قیامت تک امت میں سنت ہے، اس لیے کہ خلیفہ راشد کا عمل ہے. اور جب کسی عمل کو کوئی خلیفہ شروع کرے، دوسرے خلیفے کو بھی حق نہیں اسے ختم کر سکے. عمر کے عمل کو عثمان نے ختم نہیں کیا، عثمان کے عمل کو علی نے ختم نہیں کیا. اور علی پر ایک بات کہہ کر ختم کرتا ہوں، جو کہ ہم مسجد علی کے پروگرام پہ آئے تھے، وہاں سے پوری دنیا میں، پورے یو کے میں چلے، تو علی پر ہی میں بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. حضور نے فرمایا تھا اکساہم علی، میری امت کا جج علی ہوگا. کہہ دو جج. تو جج کے پاس آدمی تب جاتا ہے جب جھگڑا ہو، جب اگر اتفاق ہو تو جج کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. اب میں بتاتا ہوں، مثلا جھگڑا ہو گیا، ناراض نہ ہونا، یہ لڑانے کی بات نہیں کر رہا، میں صرف امیر کے فیصلے کی بات کر رہا ہوں کہ جی رمضان آ رہا ہے، ہم 8 رکعتیں پڑھیں یا 20؟ تو جج نے کہا علی نے، نحنو نسلی 5 ترویحات، ہم 5 ترویحیں پڑھتے تھے، 1 ترویحہ 4 رکعتوں کا ہوتا ہے، اور 4 کو 5 سے ضرب دو. تو فرمایا ہم 20 رکعتیں تراویح پڑھتے تھے. یہ علی نے فیصلہ کیا. نبی کا گویا پابند کرتا جج ہے، اس کا فیصلہ یہ ہے کہ تراویح کی سنت 20 رکعت. اب جج کے فیصلے کو اہل سنت تو مانیں گے، جو نہیں مانتا وہ اہل سنت میں اس کا شمار نہیں ہو سکتا. ایسے ہم اس جج کے پاس گئے، مثال کے طور پر، یہ لڑانے کی بات نہیں، مسئلہ سمجھا رہا ہوں. کسی نے کہا جی میں ہاتھ یہاں باندھوں،
یہاں بادوں یا ایسے کھڑا ہو جاؤں. بعض لوگ پہرا بھی دیتے نا. تو اس جج نے کہا کہ جب ہم حضور کے ساتھ نماز پڑھتے تھے, فرمایا وضع ید الیمنا علی الیسرا تحت السرۃ فی الصلاۃ کان من سنن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھ کے ناف کے نیچے باندھنا یہ اللہ کے نبی کی نماز کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے. خلیفہ راشد ہو, امام عادل ہو, قاضی امت ہو, چیف جسٹس اور جج ہو, اور اس عبادت کو سنت کہے, اس سے بڑی دلیل اور کوئی نہیں. اس لیے ہم بالکل یقین سے کہتے ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ نے کبھی اپنی کوئی رائے نہیں پیش کی, جب بھی فیصلہ سنایا ہے وہ خلفاء راشدین کے عمل کو سنت بتایا ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب بھی دعا فرمائیں گے. شیخ الحدیث حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب اس بابرکت محفل کی اختتامی دعا. میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اس مجلس کے اختتام پر میں ایک چھوٹی سی بات عرض کرنے کے بعد مختصر سی دعا کر لیتے ہیں. حضرت ابو عبداللہ روزباری رحمۃ اللہ علیہ محدثین میں بھی ان کا ایک مقام ہے اور فقہا میں بھی ایک بڑا ان کا مقام ہے. یہ اپنے چند ساتھیوں کے ہمراہ کسی مرید کی دعوت پر جا رہے تھے کھانا کھانے کے لیے. راستے میں گزرتے ہوئے ایک دکان کے پاس سے گزر ہوا تو دکاندار نے کھڑے ہو کر یہ کہا کہ یہ مولوی لوگ جا رہے ہیں, ہا اولائے المستحلون, یہ وہ لوگ ہیں جو حرام کو حلال سمجھتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو حرام کو حلال سمجھتے ہیں. واقعہ یہ تھا کہ کسی درویش نے اس دکاندار سے ادھار لیا تھا اور ادھار لینے کے بعد وہ بیچارہ ادھار دے نہ سکا اور کہیں چلا گیا وہاں سے. اس درویش کو اس دکاندار نے ان درویشوں کو دیکھا تو اس نے یہ کہا کہ ہا اولائے المستحلون, یہ مولوی لوگ تو حرام کھانے والے لوگ ہیں, میرا بھی اس طرح ایک درویش ادھار لے کر چلا گیا تھا اور وہ حرام کھا کے چلا گیا. حضرت ابو عبداللہ روزباری اپنے ساتھیوں کے ہمراہ جب دعوت پر پہنچے تو وہاں جا کے کھانا کھانے سے پہلے اپنے مرید سے یہ کہا کہ میں آپ کا کھانا اگر آپ مجھے راضی کرنا چاہتے ہیں تو مجھے آپ 200 درہم دے دیں, پہلے 200 درہم دے دیں پھر میں آپ کا کھانا کھاؤں گا, میں آپ سے راضی ہو جاؤں گا. اب مرید کے لیے اس سے بہتر اور کون سا موقع تھا اپنے پیر کو راضی کرنے کا, اپنے مرشد کو راضی کرنے کا. فوراً 200 درہم دیے, انہوں نے اپنے ایک ساتھی کو 200 درہم دیے اور جا کے اس دکاندار کے حوالے کیے. اور ساتھی یہ کہا کہ اس کو یہ کہہ دینا کہ میں بھول گیا تھا آپ کے پیسے دینے سے, آج مجھے یاد آیا ہے تو میں آپ کو وہ قرض لٹانے کے لیے آیا ہوں, آپ کو یہ قرض لٹانے کے لیے آیا ہوں. میرا یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے جو اب وہ ابو عبداللہ روزباری دعوت کھانے کے بعد واپس جا رہے تھے تو پھر اس دکاندار نے کھڑے ہو کر دیکھا کہ وہی حضرت جا رہے ہیں ساتھ کچھ درویش ہیں, تو کہنے لگا ہا اولائے الامناء الصلحاء, یہ بڑی امانت والی جماعت ہے, بڑے نیکوکار لوگ ہیں. دیکھ کر انہوں نے کہا بڑے امانتدار لوگ ہیں اور بڑے نیکوکار لوگ ہیں. مقصد یہ واقعہ آپ سب نے عرض کرنے کا یہ ہے, آپ اور میں ہم بحیثیت مہمان اس ملک میں اسلام کے سفیر ہیں, آپ بحیثیت مقیم اس ملک کے اندر اسلام کے سفیر ہیں. ہماری کوئی بھی بات دین کے لیے بدنامی کا باعث بنے تو وہ دین کے لیے بدنامی کا باعث بن جائے گی, جو نقصان دہ ہوگی. اللہ مجھے آپ کو دین کے لیے بدنامی کا باعث نہ بنائیں بلکہ نیکنامی کا باعث بنائیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. وصلی اللہ تعالیٰ خیر خلق ہی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.